أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے تمام احباب کو جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ہو. اللہ پاک اس میلاد پاک کی برکت سے جتنے احباب اس دنیا سے پردہ فرما گئے سب کی قبروں کی مناظر کو آسان فرمائے اور سب کو جنت میں اعلیٰ والا مقام عطا فرمائے. محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں ہدیہ درود شریف پیش کریں, کوئی زبان خاموش نہ رہے, پیار کے ساتھ میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سبھی شامل ہو جائیں, پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر, آپ کا بہت ہی مشہور زمانہ کلام, تمام احباب نے میرے ساتھ سبحان اللہ کی صدا لگانی ہے, کوئی زبان خاموش نہ رہے, میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے. گلزار مدینہ صلی اللہ رحمت کی گھٹا سبحان اللہ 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 پر نور فیضا ماشاء اللہ پر کیف ہوا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جب بحر شفاعت محشر میں سرکار کا شورا عام ہوا سرکار کا شورا عام ہوا ایک لہر خوشی کے دوڑ گئے ایک لہر خوشی کے دوڑ گئے امت نے کہا سبحان اللہ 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 سبحان اللہ
कौसर के किनारे वो उनका कौसर के किनारे वो उनका अंदाज़े आता किथे मेरे अली किथे तेरे सना किथे मेरे अली किथे तेरे सना गोस्ताख अखी किथे जा अलियां सुभान अल्लाह किथे मेरे अली किथे तेरे सना किथे मेरे अली किथे तेरे सना क्या खूब कहा माशा अल्लाह सुभान अल्लाह रहमत के घटा सुभान अल्लाह।